لینا سود حرام ہے کا کاروبار نہیں چلتا انتم اعلم ام اللہ زنا حرام ہے عورت کہتی میں مجبوری سے کرتی ہوں میں نے بچے پالنے ہیں انتم اعلم ام اللہ تم جانتے ہو کہ اللہ زیادہ جانتا ہے رشوت حرام ہے میرا تنخواہ میں گزارا نہیں ہوتا میں رشوت نہ لوں تو میں اپنے گھر کا خرچہ کہاں سے چلاؤں انتم اعلم ام اللہ تم زیادہ جانتے ہو کہ اللہ زیادہ جانتا ہے ناپ تول میں کمی حرام ہے میں ڈنڈی نہ ماروں تو میری روٹی کہاں سے چلے انتم اعلم ام اللہ میں ملاوٹ نہ کروں تو میرا نفع گھٹ جائے میرا کام نہ چلے انتم اعلم ام اللہ تم زیادہ جانتے ہو کہ اللہ زیادہ جانتا ہے جب وہ روکتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ حکم کرتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ حرام کرتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ حلال کرتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ ہٹاتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ بڑھاتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ موت دیتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ زندگی دیتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ صحت دیتا ہے تو علم کامل کے ساتھ جب وہ بیمار کرتا ہے تو علم کامل کے ساتھ انتم اعلم ام اللہ پاگل دیوانے اللہ کے علم کو چیلنج کرتے ہو اے انعامی بانڈ سے بھرے ہوئے بازار کیسے ظالم دیوانے بانڈ خرید کے اللہ سے کہہ رہے ہیں یا اللہ میرا بانڈ نکال دے جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا وہی اللہ سے مانگ رہے ہیں اتنی بڑی جرأت اتنی بڑی دلیری کیا اس قوم کا حشر ہوگا جہاں عامل بنگالی بیٹھے ہوں بنگالی بابا سے نمبر پوچھئے کوئی لوگ پوچھتے ہوں گے تو ان کے اشتہار آتے پیشکش ہیں اسلامک وائس اسٹوڈیو فیصل آباد فون نمبر میں کس بات کا رونا رہا ہوں حکومت کا رو کے اپنا حکومت تو چند ہزار لوگوں کی ہے ان کا نکما ہونا صاف ظاہر ہے لیکن ان سے بڑے نکمے ہم خود ہیں اس لیے میں حکومت کے خلاف کیا بولوں ہمارے ہی بھائی ہیں ہم بھی گمراہ ہیں وہ بھی گمراہ ہیں ہم بھی ظالم ہیں وہ بھی ظالم ہیں ہم بھی لائن سے اتر گئے وہ بھی اتر گئے فدورو مع الکتاب حیث دار میری کتاب کے ساتھ ساتھ چلنا کہ لا ریب فی سود حرام ہے لا ریب فی زنا حرام ہے لا ریب فی نماز فرض ہے لا ریب فی روزہ فرض ہے لا ریب فی زکات فرض ہے لا ریب فی سچائی فرض ہے لا ریب فی توحید وحدانیت اللہ ایک ہے لا ریب فی ساری مخلوق مخلوق اللہ کے بغیر کچھ نہ کر پائے لا ریب فی نفع نہ دے سکے لا ریب فی نقصان نہ دے سکے لا ریب فی دنیا فانی ہے لا ریب فی آخرت باقی ہے لا ریب فی جنت حق ہے لا ریب فی جہنم حق ہے لا ریب فی رسول حق ہیں لا ریب فی فرشتے حق ہیں لا ریب فی کتابیں حق ہیں لا ریب فی میزان حق ہے لا ریب فی قبر حق ہے لا ریب فی عذاب قبر حق ہے لا ریب فی موت کے بعد اٹھنا حق ہے لا ریب فی اللہ کے سامنے حساب دینا حق ہے لا ریب فی ظلم نہیں ہوگا قیامت کے دن لا ریب فی ایمان والے جنت میں لا ریب فی شرک مشرک جہنم میں لا ریب فی اسلام حق ہے لا ریب فی قرآن حق ہے لا ریب فی محمد مصطفی رسول ہیں لا ریب فی آخری ہیں لا ریب فی ان کے بعد کوئی نہیں لا ریب فی لا ریب فی سارے قرآن پہ آتا ہے پہلے لا ریب فی سیکھو پھر تمہیں قرآن سمجھ میں آئے گا ورنہ فصاحت یہ طلبہ یہ علماء یہ سمجھتے ہم عربی پڑھیں گے تو ہمیں قرآن آ جائے گا پہلے لا ریب فی پڑھو پھر تمہیں قرآن آئے گا عرب دان تو عتبہ نے کہا تھا عتبہ بن ربیعہ نے کہا تھا مجھ سے زیادہ عربی کو جاننے والا کوئی نہیں اور سچ کہا تھا اور سچ کہا تھا اور بدر کے دن اس کی لاش کو پاؤں سے گھسیٹ کے لے جا رہے تھے اور ان کے بیٹے ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رنگ زرد پڑ گیا اللہ کے رسول کی نظر پڑ گئی کہ ابو حذیفہ باپ کے مرنے پہ رنجیدہ ہو کہ نہیں یا رسول اللہ کافر مرا ہے مجھے کیا غم ہے مجھے یہ غم ہے کہ میرا باپ بڑا عقل مند تھا ایمان سے کیوں محروم رہ گیا عربی تو بہت آتی تھی
لا ريب فينا سيكا لا ريب فينا سيكا لا ريب في سيكو پہلا جملہ ایک ہتھوڑا ہے ساری دنیا کے ساری بتوں پر اور سارے دماغ کے بتوں پر شکوک پر ظنون پر اوہم پر تخیلات پر تصورات پر ایک ہتھوڑا ہے لا ريب فيه لا ريب فيه لا ريب فيه یہ ہوگا تو تمہیں قرآن سمجھ میں آئے گا ورنہ تقریریں کرتے پھرو گے اور تمہارا دل نا آشنا ہوگا تمہارے دلوں میں کوئی اور بستا ہوگا تمہاری زبانیں اللہ کا نام لیں گی اور دل تمہارے بھیڑیوں کی طرح سنگ دل ہوں گے السنتهم احلى من العسل وقلوبهم قلوب الذئاب زبانوں سے شہد ٹپکے گا اور دل بھیڑیے کی طرح خونخوار سنگین سنگ دل ہوں گے فدوروا مع الكتاب حيث دار یہ کتاب اللہ کا علم انتم اعلم ام اللہ تم زیادہ جانتے ہو کہ اللہ اے بادشاہو انتم اعلم ام اللہ تم جانتے ہو کہ زیادہ کہ اللہ اے ساری دنیا کے تاجرو انتم اعلم ام اللہ اے ساری دنیا کے سیاستدانو انتم اعلم ام اللہ اے ساری دنیا کے ذمہ دارو انتم اعلم ام اللہ اے عورتو انتم اعلم ام اللہ اے ہائے کیا کہہ گیا میرا اللہ کیا کہہ گیا فدوروا مع الكتاب حيث دار الا وان الكتاب والسلطان سيفترقان فلا تفارقوا الكتاب ایک زمانہ آئے گا دنیا سلطنت رونق آئے ہائے یہ دنیا اور دنیا کی راہیں الگ ہو جائیں گی اور میرا دین میں میری کتاب الگ ہو جائیں گے میری کتاب کو پکڑو گے تو دنیا جائے گی دنیا کو پکڑو گے میری کتاب جائے گی تو تم کیا کرو کہ میری کتاب نہ چھوڑنا باقی جو چھوڑنا پڑے چھوڑ دینا ہاں کربلائیں اس لیے قائم کی گئیں آل رسول کا خون اس لیے بہا ہے اہل بیت کو سر بازار وہ پاک بیٹیاں جن کے تقدس کے لیے لفظ ہی کوئی نہ ہو انہیں کوفے کے بازاروں میں اس لیے پھرایا گیا اور یزید جیسے ملعون کے سامنے اس لیے کھڑا کیا گیا یاد کرتے ہو حسین کو اور عمل کرتے ہو شمر والے ابن زیاد والے آنکھ تمہاری آنسو بہاتی ہے حسین کے لیے اور قدم تمہارے اٹھتے ہیں یزید کی راہوں پر اور ابن زیاد اور شمر کی راہوں پر ہاں میری کتاب نہ چھوڑنا باقی جو چھوڑنا پڑے چھوڑ دینا الا وانه سيول عليكم امرا تم پر حکام آئیں گے بادشاہ ان کا ساتھ دو گے وہ خود بھی بکے ہوئے ہیں تمہیں بھی بیچ دیں گے اے وہ انسان نہیں ہے جانوروں کو کوئی کیا میں گھوڑے کو کیا گالی نکالوں اسے سمجھ میں کچھ نہیں لوگ کھوتے کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں تو اس کی صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے وہ انسانی شکل میں جانور ہیں ان کے لیے ہم دعا کریں گے کہ ہمارے بھائی ہیں اگر یہ سال میں مر گئے تو جہنم میں جائیں گے ہاں میں برائی اپنے نفس کی کروں گا میں اپنے ایپ دیکھوں گا میں اپنے بٹن کھولوں گا تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے میں جنید بغدادی ہوں جو میں کسی کے بارے میں زبان کھولنا شروع کر دوں میں تو خود اپنے عیبوں کا مارا ہوا ہوں میں کسی پر کیا زبان دراز کروں چپ ہو جاؤ کسی کا عیب نہ بولو نہ سنو جب مجھے موت کا جھٹکا لگا اور مجھے لگا کہ میں مر جاؤں گا اور میرے بچنے کی اب کوئی آس نہیں ہے کہ 9 ڈاکٹروں کے چہرے مایوس تھے میرا سگا بھائی ان میں کھڑا ایک طرف رو رہا تھا کہ اب میرا بھائی نہیں بچے گا تو اس وقت مجھے ایک تسلی تھی کہ یا اللہ میں نے تیرے کسی بندے کی غیبت نہیں کی میں نے تیرے بندوں کا حق نہیں مارا میں غیبت نہیں کرتا ہوں میں غیبت نہیں سنتا ہوں میں کسی کی برائی نہ کرتا ہوں نہ سنتا ہوں نہ تیرے بندوں کے بارے میں میرے دل میں کوئی بغض ہے کوئی زیادتی کرے کوئی اچھائی کرے کوئی تعریف کرے کوئی برائی کرے میرا دل تیرے بندوں سے صاف ہے تیرے بندوں کے بغض کے بارے میں میرا دل صاف ہے تیرے بندوں کی عزت کے بارے میں میری زبان صاف ہے میں کسی کی پگڑی نہیں اچھالتا کسی کی غیبت نہیں کرتا کسی کی برائی نہیں